अस्सलाम वालेकुम फलक। वालेकुम सलाम सितारा। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। हम दो दोस्त हैं, हम दो सहेलियां, हम दो पड़ोस में। हम दो हमजोलियां। तो फलक, आज किस टॉपिक पे हम डिस्कशन कर रहे हैं? आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि हमारे जो बुजुर्ग हयात हैं, हमारे वालिदैन के जो बहन भाई लगते हैं, हमारे जिन के चाचा हो गए, खाला, मामू, चाचा, ताया, फूफू वगैरह, हाँ, तो वो जाहिर है कुछ बीच में हयात है और कुछ नहीं रहे। तो जाहिर है जो वालिदैन जिन बच्चों के भी हयात हैं और फिर आगे से उनके जो ये हमारे रिश्ते इतने खूबसूरत जो कि जाहिर अब सारे बुजुर्गी की उम्रों में चले गए हैं, बूढ़े हो गए। तो अब हमारा, मैं तो कहती हूँ, अब हमने बात कर रहे थे एक दिन बैठे हुए, तो सितारा और मैं, तो हमने कहा कि क्यों ना आजकल के बच्चों को एक ये चीज चाहिए कि वो अपने वालिदैन के सारे अपने बुजुर्ग रिश्तों को इकट्ठे करें। ये एक बड़ी खूबसूरत चीज है जो कि वो लोग भी मिस करते हैं। हाँ, आजकल के दौर में जिस तरह सारे लोग स्क्रीन में लॉक हो गए हैं। हाँ, क्योंकि बच्चों की ना फलक अब इतनी तवज्जो नहीं रही इन चीजों में। बिल्कुल। हम भी हैं, हमारी जनरेशन भी जो है, हम भी अपने बच्चों में बिजी हैं। बिल्कुल। तो कभी भी ये जरूर सोचना चाहिए कि वो जो हमारे खाला, मामू, चाचा, ताया जो अब अभी दुनिया में हयात है, हमारे पेरेंट्स के जो रिश्ते हैं, जो हमारे बड़े प्यारे रिश्ते हैं, वो बेचारे बूढ़े हो चुके हैं। वो चाहे अपनी यंग एज में जितने भी एक्टिव थे, लेकिन अब वो नहीं आ जा सकते कहीं, बिल्कुल अकेले। और सितारा, उनको स्क्रीनिंग का इतना मोबाइल्स का यूज भी नहीं आता। वो सादे लोग थे और वो पास बैठ के मोहब्बत से बातें करना, इस चीजों को एंजॉय करने वाले लोग थे। अब वो भी बुजुर्ग जब अपने इर्द गिर्द बच्चों को देखते हैं, अपने पोते पोतियों को, तो वो भी बड़े मायूस होते हैं क्योंकि कोई उनके ऊपर तवज्जो नहीं देता। तो माशाल्लाह हम लोगों ने यही एक दिन डिस्कशन किया। हमने कहा कि आज की जनरेशन को चाहिए कि उनके वालिदैन अगर हयात है तो उनके पेरेंट्स की, बहन भाइयों की, सबकी गेट टुगेदर करें, बुजुर्गों की, सिर्फ बुजुर्गों को बुलाएं, तो वो उस वक्त को बड़ा एंजॉय करेंगे। उसमें बड़ी बातें, यानी कि यादें वो लोग शेयर करते हैं, जिसको आपको सुन के बड़ा मजा आएगा। आप उसको बहुत एंजॉय करेंगे। और सच्ची बात है, नॉलेज में इजाफा होता है, क्योंकि बहन भाइयों के पास बचपन की बड़ी खूबसूरत यादें होती हैं। आपको पता लगेगा कि आपके वालिदैन भी कितनी शरारती तबीयत के थे। सही बात है। और एंजॉय करने वाले, ज़ाहिर है वक्त जब बदलते हैं, मसरूफियात में इंसान अपने आप को खो देता है। अब हम अपने आप को देखें तो हम लोग भी तो अब इतने मसरूफ हैं कि मतलब बड़े लोगों के पास बैठना, उनकी बातें सुनना, ये हमें भी करना चाहिए। बिल्कुल। और जब ये बहन भाई आपस में बैठते हैं ना, फिर इनका जो खिलखिलाना, इनकी बातें करना, और जो इनके चेहरे पर जो एक कहते हैं ना, रौनक आती है, क्योंकि वो जो पुरानी बातों में जब वो खोते हैं, तो वो चीजें देख के ना हम लोगों को भी इतना अच्छा लगता है कि ज़ाहिर है वक्त तो कभी वापस नहीं आता, लेकिन वो यादें इतनी खूबसूरत होती हैं कि लगता है वो दोबारा जिंदा हो गया। फलक, बल्कि वो लोग अभी भी कभी किसी के पास बैठ जाओ ना, सारे इकट्ठे तो नहीं होते एक जगह, तो अपने बचपन की बातें वो लोग करते हैं। और ये कुदरती बात है कि इंसान दोबारा अपने बचपन में वापस चला जाता है। बिल्कुल। और ये वक्त जो है ना, बल्कि आप जिस तरह ज़ाहिर है यंग हो गए हैं, आप लोग भी अपने सारे कामों में बिजी हैं, अपने बच्चों में बिजी हैं। मैं तो कहती हूँ महीने में एक दफा अपने बुजुर्गों को इकट्ठा करें, अपने वालिदैन के बेसिक जो हमारा मकसद है कि जितने भी बहन भाई, उसमें सिर्फ बुजुर्ग हो, उनका कोई बहू बच्चा या कोई इस तरह के एक्स्ट्रा बोझ ना पड़े किसी से। उसमें फिर ये है कि वो जाहिर सी बात है, सब परहेजी खाने खा रहे होते हैं, खुराकों में लाइट खाना, सब में उनके लिए खूबसूरत सा एक हल्के फुल्के खाने का इस्तेमाल करें। और उसके बाद अपने वालिदैन को लेकर उनके बहन भाइयों को एक सरप्राइज गेट टुगेदर उनका करें। और ये सिर्फ एक ना बंदा करे, जितने बहन भाई हैं बारी बारी सब अपने घर में करें, और किसी एक के ऊपर ना करें। सबको चाहिए ये करें। अगर कोई 3 बहन भाई हैं, 4 हैं, या 5 हैं, या 2 हैं, बारी बारी अपने अपने घर में कर ले। बिल्कुल ऐसे ही है। एक वीकेंड पे एक कर ले, कोई एक वीकेंड गुजार के फिर एक वीकेंड पे कोई दूसरा कर ले। क्योंकि ये चीजें जो है ना, बड़ी जिसे कहते हैं नायाब होती चली जा रही हैं। और इन चीजों की बड़ी जरूरत है, इन रिश्तों को दोबारा जिंदा करने की, क्योंकि वो बुजुर्ग भी अब खामोश हो गए हैं। और मोबाइल के इस दौर में और नफसा नफसी के इस दौर में उनके पास बड़ी यादें हैं, उनके पास बड़ी बातें हैं। अगर आप उनके पास बैठेंगे तो आपको सच्ची बात है, आपको काफी चीजों का पता लगेगा, सीखने का बहुत मौका मिलेगा, क्योंकि वो अपनी जिंदगियां बहुत गुजार चुके हैं, उनके तजुर्बात उनके पास बहुत हैं। क्योंकि बच्चों के पास टाइम नहीं है। बच्चे अपने उनको मोबाइल यूज नहीं करने आते, उनको टेक्नोलॉजी का यूज नहीं है इतना।
تو پھر یہ ہے کہ وہ بیچارے مایوس ہو کے بیٹھے رہتے ہیں. بالکل کیا کریں وہ پھر؟ بلکہ جو اپنے گھر میں جو بھی شخص گیٹ ٹوگیدر کر رہا ہے، جب آپ کے بچے بھی ان بزرگوں کی باتیں سنیں گے ان کو بھی تو ساتھ ان کو بٹھائیں. احساس ہوگا کہ یہ کتنے پیارے لوگ ہیں. اور یہ سچی بات ہے، یہ جنریشن بڑی نایاب ہوتی چلی جا رہی ہے اور یہ ظاہر ہاتھوں سے نکلتی چلی جا رہی ہے. اور ان کی باتیں بڑی پیاری ہیں، بڑی پیاری باتیں، ان کی یادیں بڑی پیاری ہیں. ہاں، خالص لوگ تھے، مخلص لوگ تھے، اور پاکستان بننے کے فوراً بعد کے تھے. تو انہوں نے پاکستان کو ترقی کرتے دیکھا. تو یہ چھوٹے بالکل جو بچے بکس میں جو چیزیں پڑھتے ہیں، تو وہ جب لائیو آپ کے بچوں کو وہ واقعات سنائیں گے، جو کہ میں نے دیکھا بچے ان چیزوں سے ہٹ گئے ہیں. بچوں کو انٹرسٹ نہیں ہے بالکل، نہ بزرگوں میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. بس ان کا ایک موبائل ان کا ساتھی ہے، بس ان کو موبائل ہی چاہیے. تو بلکہ جب آپ اس طرح کی بزرگوں کی گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں، اس گھر میں بڑی برکت ہوتی ہے. جو دعائیں وہ آپ کو دے کے جائیں گے اور جو خوشی آپ ان کو دیں گے، اور اس کے بدلے جو آپ کو وہ دعائیں دیں گے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں. اور اس کے بعد آپ کے گھر میں جتنی خیر اور برکت ہوگی، کیونکہ جس گھر میں کہتے ہیں بزرگ ہوتا ہے نا، اس گھر کی برکتیں اور رونقیں دیکھنے والی ہوتی ہیں. اور رونق ہوتی ہے، بہت رونق بزرگوں کے دم سے رونق ہوتی ہے، بہت رونق ہوتی ہے. اور جس کونے میں وہ بیٹھے ہوں تو وہ پورا کونا کیا بلکہ پورا گھر ہرا بھرا لگتا ہے. تو جب اتنے ڈھیر سارے آپ کے والدین کے بہن بھائی صرف اکٹھے ہوں گے، تو آپ دیکھیں کتنی اللہ کی رحمتیں، کتنی رونقیں اور کتنی دعائیں آپ سمیٹیں گے. اور وہ لوگ جب خوش ہوں گے تو ان کی خوشی کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ کتنا آپ سے خوش ہوگا. بالکل، کیونکہ اس نفسا نفسی کے دور میں وہ بیچارے ملنا چاہتے ہیں. کوئی صحت سے مجبور ہے، کوئی بچوں کی مصروفیت دیکھ کے خاموش ہو جاتا ہے. کوئی بچے ان کو کہیں لے کے جائیں تو ان کا دل کرتا بھی ہوگا کہ وہ اپنے بچوں کو کہیں کہ ہمیں کہیں پھروا لو، لیکن وہ بیچارے خاموش ہو جاتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے تھکا ہے، ظاہر سی بات ہے. تو ایک پہلا قدم کوئی ایک بڑھائے، کوئی ایک ضرور اور ان کی ایک اس طرح کی پارٹی کرے، تو پھر آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح دوبارہ ریوائو ہوتے ہیں. اور یہ چیزیں تو میں کہتی ہوں ان کے جینے کی وجہ ہیں. بالکل. اور وہ اس وقت کو بڑا دیکھیں کتنا وہ یاد کریں گے، اور کتنا وہ ظاہر ہے آپ کے لیے بڑا میموریبل ٹائم ہوگا. ان کی ویڈیوز بنائیں، ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کی، ان کے قصوں کی ویڈیوز بنائیں، ان کی تصویریں اتاریں. تو ہم نے کہا کہ یہ ہم اس طرح سے ایک ویڈیو بناتی ہیں کہ جن کے بچوں کے یہ رشتے موجود ہیں اور حیات ہیں، وہ ضرور اس چیز کا فائدہ اٹھائیں. ہو سکتا ہے ہماری ٹپ آپ کو اچھی لگے. بالکل. اپنے بزرگوں اور یہ کو سوچیں کہ یہ سوچ کے کریں کہ آج وہ ہیں، کل آپ ان کی جگہ بھی ہوں گے. بالکل. تو یہ ضرور سوچیں یہ زبردست بات ہے کہ آج اگر وہ ہے نا تو وقت گزرتے ٹائم نہیں لگتا. بالکل. وقت ایسے گزرتا ہے پانی کی طرح. تو آپ یہ سوچیں کہ جب ہم ان کی جگہ پہ ہوں گے تو ہم کیسے ہوں گے. بالکل. اور اگر اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی ایج دے تو اور آپ کے یہ بڑے قیمتی جسے کہتے ہیں نا رشتے ہیں، اور تمام رنجشیں سائڈ پہ رکھ کے اپنے ان سارے رشتوں کو، بزرگ رشتوں کو آپ اکٹھا کریں. ان کے ساتھ کیا رنجشیں، اب ان کی عمریں اتنی ہو گئی کہ ان کے ساتھ کوئی بالکل بات اگر دل میں ہے بھی تو اس کو چھوڑ دیں. بالکل. تو یہ ضرور ہم نے سوچا کہ یہ ایک چیز معاشرے میں ہونی چاہیے. بالکل. اور آج کی جنریشن کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اور اپنے بچوں کو بھی ضرور ان کے ساتھ آپ کریں گے تو کل کو آپ سے آپ کی اولاد سیکھے گی. اور ظاہری سی بات ہے، اور یہ محبتیں قائم رہیں گی. ہم نے محبتوں کو جوڑنا ہے، ہم نے رشتوں کو جوڑنا ہے، اور اسی طرح آگے لے کر چلنا ہے. توڑ کے تو ظاہری سی باتیں زندگی میں کچھ نہیں رہ جاتا. وہ تو تنہا انسان ہی زندگی میں گزارا کر سکتا. تو ان رشتوں کو جوڑ کے کوئی بھی دور ہو، میں کہتی ہوں کوئی بھی ٹائم ہو، انسان کو انسان کی ضرورت پڑتی ہے. کتنی مشینیں آ جائیں، کتنے موبائل، کتنی ٹیکنالوجی آ جائے، لیکن جو انسان کا کوئی نعم البدل نہیں. بالکل. وہ جو ایک فزیکلی آپ ایک دوسرے کے پاس بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں نا، وہ جو ایک مومنٹس ہوتے ہیں نا، وہ والے وہ بہت خاص ہوتے ہیں، بہت قیمتی ہوتے ہیں. تو آپ ان کو اپنے بزرگوں کو اکٹھا کریں، ان سے سیکھیں، ان کی باتیں سنیں. اور ہو سکتا ہے کوئی اسٹیپ اس طرح سے اٹھا لے ہماری بات سن کے. اور ضرور اپنے بچوں کو بھی ساتھ بٹھائیں تاکہ آپ کے بچے بھی سیکھیں. کل کو جب آپ اس عمر میں پہنچے تو آپ کے بچے بھی اس طرح کریں. بالکل. اور حقوق العباد میں بھی یہ چیزیں شامل ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ آپ ملیں، سلوک کریں. تو اسی گڈ نوٹ کے ساتھ پھر اس کا ہم پھر نیکسٹ پارٹ بنائیں گے انشاءاللہ. تو ایک اور ہم نے سوچا تھا کہ اسی حوالے سے ہم ایک اور ویڈیو بناتے ہیں. تو آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور جس کو موقع ملتا ہے اپنے بزرگوں کو اکٹھا کر کے وہ ضرور ہمیں کمنٹ میں بتائیں کہ انہوں نے کچھ کیا اس طرح کے نہیں. تو بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہماری اگلی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن ملے.
اور تب تک کے لیے فلک اور ستارہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.